बूढ़े को देखती थी। बूढ़ा उठकर जाने क्यों चला गया। लड़की इसे जाता देखती रही। अकबर को मालूम था कि लड़की बूढ़े के साथ आई है। इसने लड़की से पूछा, तुम्हारे वालिद साहब कहाँ चले गए? ये मेरे बाप नहीं। लड़की ने जवाब दिया, मेरा खावंद है। खावंद? अकबर ने हैरत से पूछा, क्या ये शादी तुम्हारे वालिदैन ने कराई? इसने मुझे खरीदा है। लड़की ने उदास लहजे में कहा। वो कहाँ गया? अकबर ने पूछा। नाराज होकर चला गया। लड़की ने जवाब दिया, इसे शक हो गया है कि मैं आपको दिलचस्पी से देखती हूँ। लड़की को होंठों पर शर्मीली सी मुस्कुराहट आ गई। धीमी सी आवाज में बोली, मैं इस बूढ़े से तंग आ गई हूँ। अगर किसी ने मुझे इससे निजात ना दिलाई तो मैं खुदकशी कर लूंगी। खादिम अल-बर्क, जो सुल्तान अयूबी की जंगी मुशावरती महकमे का सरबराह और राजदां था, सुल्तान की हिदायत और मेले के शोर व गुल से बिल्कुल ही ला ताल्लुक हो गया था। लड़की एक जादू बनकर इसके अकल पर गालिब आ गई थी। इससे दोनों के लिए सहूलत पैदा हो गई। अल-बर्क ने कहीं मिलने को कहा तो लड़की ने जवाब दिया, वो खरीदी हुई लौंडी है, इसे बूढ़े ने कैद कर रखा हुआ है। लड़की ने ये भी बताया कि बूढ़े के घर 4 बीवियां हैं। अल-बर्क ने अपने रुतबे को फरामोश कर दिया। इश्कबाज नौजवान की तरह इनसे मुलाकात की वो जगहें बताना शुरू कर दी जहां आवारा आदमियों के सिवा कोई नहीं जाता। इन जगहों में एक जगह लड़कियों को पसंद आ गई। ये शहर से बाहर कदीम जमाने का कोई खंडर था। अल-बर्क ने लड़की से ये वादा भी किया कि वो इस बूढ़े से आजाद कराने की कोशिश करेगा। तीसरी रात अल-बर्क घर से निकला। वो हाकिमों की शान से घर से निकलता था, मगर इस रात वो चोरों की तरफ बाहर निकला। उधर उधर देखा और एक तरफ चल पड़ा। कायरा पर सुकूत तारी था। फौजी मेले खत्म हुए 2 दिन गुजर गए थे। बाहर से आए हुए तमाशाई जा चुके थे। मेले का मकसद पूरा हो गया था। 2 ही दिनों में 4000 जवान फौज में भर्ती हो गए थे और मजीद भर्ती की तवक्को थी। अल-बर्क शहर से निकल गया। इसने इस खंडर का रुख किया जहाँ लड़की को आना था। सिराई गीदड़ों के सिवा जमीन व आसमान गहरी नींद सो गए थे। लड़की ने अल-बर्क से कहा था कि वो बूढ़े कैदी है, वो उस पर हर वक्त नजर रखता है। फिर भी अल-बर्क इस उम्मीद पर जा रहा था कि लड़की जरूर आएगी। ऐसा जादू है कि जिस पर तारी हो जाए वो किसी की परवाह नहीं किया करता। अकल व दानिश का इसका साथ छोड़ जाते हैं। अल-बर्क पुख्ता उम्र का आदमी था, मगर वो नादान नौजवान बन गया था। उसे अंधेरे में खंडर के करीब एक तारीक साया सर से पांव तक लबादे में लिपटा हुआ नजर आया। वो खंडर के खड़े स्याबूत में जज्ब हो गया तो वो तेज तेज चलता खंडर में पहुंचा। गिरी हुई दीवार के शिगाब से वो अंदर आ गया। आगे अंधेरा कमरा था। छत में बड़ी जोर से कोई बहुत बड़ा परिंदा फड़फड़ाया। अल-बर्क ने हवा के तेज झोंके महसूस किए और अचानक इसके मुंह पर थप्पड़ पड़ा। उसके साथ ही इसे ची चां की आवाजें सुनाई देने लगी। वो जान गया कि ये बड़े चमगादड़ हैं जिनके पंजे इसका मुंह नोच डालेंगे। वो बैठ गया और पांव पर सरकता कमरे से निकल गया। आगे सहन था जिसके इर्द गिर्द बरामदा था। अल-बर्क ने यह भी ना सोचा कि एक खरीदी हुई कैदी लड़की जिस पर हर वक्त नजर रखी जाती है इस मुसीबत में खंडर में कैसे आएगी। मगर बरामदे में किसी के कदमों की दबी दबी आवाज आ रही थी कि यहाँ कोई मौजूद है। इसने कमर से खंजर निकालकर हाथ में ले लिया। इसके सर पर चमगादड़ उड़ रहे थे। फड़फड़ाने की आवाज एक खौफ सा पैदा कर रही थी। अल-बर्क ने आस्था से पुकारा, आसफा। लड़की ने उसे अपना नाम बता दिया था और मेले में ही कहा था कि वो किस तरह फरोख्त हुई है। आप आ गए। इसे आसफा की आवाज सुनाई दी। वो बरामदे में दौड़ती आई और अल-बर्क के साथ चिपक गई। कहने लगी, आपकी खातिर जान को खतरे में डालकर आई हूँ। मुझे जल्दी वापस जाना है। बूढ़े को शराब में नींद सफूफ पिलाई हूँ, वो जाग ना उठे। अल-बर्क ने इसे बाजुओं में जकड़ लिया। अचानक उनके पीछे बरामदे रोशन हो गए। जिस कमरे में अल-बर्क गुजर कर आया था इसमें 2 मशलें निकली। ये लकड़ियों के सिरों पर तेल में भीगे हुए कपड़े लिपेट कर बनाई गई थी। उनके चोले खासे बड़े थे। अल-बर्क ने आसफा को अपने पीछे कर लिया। इसके हाथ में खंजर था। क्या ये खंडर में रहने वाली बदरुएं थी या लड़की के ताक़ुब में इसका खावंद आ गया था। अल-बर्क अभी सोच ही रहा था कि एक आवाज गरजी, दोनों को कत्ल कर दो। मशलें करीब आई तो इसके नाचते शोलों में अल-बर्क और आसफा को 4 आदमी नजर आए। एक के हाथ में बर्छी और 3 के पास तलवारें। आसफा इसके पीछे थी। बरामदे में से एक और आवाज आई, मिल गए, जिंदा न छोड़ना। ये लड़की के बूढ़े खावंद की आवाज थी। 4 मुसल्लह आदमी इनके गिर्द खड़े थे। बर्छी वाले ने बर्छी आहिस्ता आहिस्ता आसफा की तरफ की और इसकी नोक इसके पहलू से लगा कर कहा, मरने से पहले बर्छी की नोक देख लो, लेकिन तुमसे पहले ये शख्स तड़प तड़प कर
تمہارے سامنے مرے گا، اس کی خاطر تم یہاں آئی ہو۔ آسفا نے جھپٹا مار کر پھرچی پکڑ لی اور جھٹکا دے کر پھرچی چھین لی۔ آسفا البرگ سے الگ ہو گئی اور للکار کر کہا، آؤ آگے آؤ، میں دیکھتی ہوں تم مجھ سے پہلے کیسے اس آدمی کو قتل کرتے ہو۔ آسفا ایک ہی چس میں اس کے پیچھے ہو گئی۔ اس کے ہاتھ میں لمبی پھرچی تھی جو تلوار کا مقابلہ کر سکتی تھی، خنجر تلوار کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ بوڑھے آدمی ایک طرف اپنے آدمیوں کو للکار رہا تھا۔ تھوڑی سی دیر انہوں نے البرگ اور آسفا پر حملہ کیا۔ آسفا ان پر ٹوٹ پڑی۔ البرگ وار بچاتا تھا اور خنجر سے وار کرنے کی کوشش کرتا تھا، مگر عجیب امر یہ تھا کہ لڑکی کے حملوں کے باوجود کوئی زخمی نہ ہوا۔ بوڑھے آدمی نے تیز زنی کے جوہر دکھائے مگر البرگ اور آسفا کو خراش تک نہ آئی۔ اتنے میں بوڑھے نے کہا، رک جاؤ، اور لڑائی بند ہو گئی۔ میں ایسی بے وفا لڑکی کو گھر میں نہیں رکھنا چاہتا۔ بوڑھے نے کہا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ اتنی دلیر اور بہادر ہے۔ اگر اسے میں زبردستی لے بھی گیا تو یہ مجھے قتل کر دے گی۔ میں تمہیں اس کی پوری قیمت دوں گا۔ البرگ نے کہا، کہو تم نے اسے کتنے میں خریدا؟ بوڑھا ہاتھ بڑھا کر آگے بڑھا اور البرگ سے ہاتھ ملا کر بولا، میرے پاس دولت کی کمی نہیں، میں یہ لڑکی تمہیں بخش دیتا ہوں۔ البرگ کی حیرت کی انتہا یہ تھی کہ اس کے پاؤں تلے زمین ہلنے لگی۔ اسے یقین نہ آ رہا تھا کہ اس بوڑھے کا فریب سمجھ رہا تھا۔ اسے یہ خطرہ نظر آ رہا تھا کہ یہ لوگ راستے میں گھات لگا کر ان دونوں کو قتل کریں گے۔ آسفا کے ہاتھ میں برچھی تھی، البرگ نے لے لی اور کچھ دیر بعد کھنڈر سے نکلے۔ البرگ جب آسفا کو ساتھ لیے گھر میں داخل ہوا تو سب سوئے ہوئے تھے۔ صبح اس کی بیوی نے اپنے خاوند کے پلنگ پر اتنی حسین لڑکی دیکھی تو اسے ذرا بھر محسوس نہ ہوا کہ اس کا سہاگ اجڑ گیا ہے، بلکہ وہ خوش ہوئی کہ اس کے اتنے اچھے خاوند کو اتنی خوبصورت لڑکی مل گئی۔ اس کے آ جانے سے وہ کچھ فرائض سے سبکدوش ہو گئی تھی۔ البرگ کی حیثیت ایسی تھی کہ وہ ایسی ایک اور بیوی یادداشتہ رکھ سکتا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کو عورت سے اور عورت کو مسلمانوں سے آزاد کرانا چاہتا تھا۔ وہ ایک خاوند ایک بیوی کا حکم نافذ کرنا چاہتا تھا، مگر ابھی وہ ہر اس امیر اور وزیر کو دشمن بنانے سے ڈرتا تھا جس نے کئی لڑکیوں کو گھروں میں رکھا ہوا۔ عورت کے خریدار یہی لوگ تھے۔ انہی کی دولت سے عورت کھلی منڈی میں نیلام ہوتی تھی، اغوا کی وارداتیں ہوتی تھی، قتل و خون خرابے ہوتے تھے، اور عمراء اور حاکموں کے زن پرستی کا یہ نتیجہ تھا کہ عیسائیوں اور یہودیوں نے لڑکیوں کی وسعت سے سلطنت اسلامیہ کی جڑوں کو زہر آلود کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ سلطان ایوبی کو یہ احساس بھی پریشان کیے رکھتا تھا کہ یہی عورت مردوں کے دوش بدوش کفار کے خلاف لڑا کرتی تھی، مگر اب یہ عورت جو جہاد میں مرد کے لیے آدھی قوت تھی، مرد کی تفریح اور عیاشی کا ذریعہ بن گئی۔ فوجی میلے میں مصر کے لوگ سلطان ایوبی کی فوجی طاقت سے مرغوب نہیں ہوئے، بلکہ اسے اسلامی اور مصری فوجی سمجھ کر اس سے متاثر ہوئے تھے۔ سلطان ایوبی تقریریں کرنے والا حاکم نہیں تھا، لیکن اس دن اتنے بڑے اجتماع سے اس نے خطاب کرنا ضروری سمجھا۔ اس نے کہا، یہ فوج قوم کی عصمت کی محافظ اور اسلام کی پاسبان ہے۔ اس نے سلیبیوں کے عزائم تفصیل کے ساتھ بیان کیے اور مصریوں کو بتایا کہ عرب میں مسلمان عمراء اور حاکموں کی طیش پرستی کی وجہ سے سلیبیوں نے وہاں مسلمانوں کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ قافلوں کو لوٹ لیتے ہیں، مسلمان لڑکیوں کو اغوا کر کے بے آبرو کرتے ہیں، پھر انہیں بیچ ڈالتے ہیں۔ سلطان ایوبی نے لوگوں کو قومی جذبے سے آگاہ کر کے انہیں کہا وہ فوج میں بھرتی ہو کر اپنی بیٹیوں کی عصمت اور اسلام کی عصمت کی پاسبانی کریں۔ سلطان کی تقریر میں جوش تھا، ایسا تاثر کہ تماشائیوں کے دل میں ہلچل مچ گئی، اور اس روز جوان آدمی فوج میں بھرتی ہونے لگے۔ سلطان کی فوج میں 3 جرائم کی رفتار بڑھنے لگی: چوری، جوا بازی اور رات کی غیر حاضری۔ یہ جرائم اس سے پہلے بھی ہوتے تھے لیکن نہ ہونے کے برابر تھے۔ فوجی میلے کے بعد یہ وبا کی صورت اختیار کرنے لگے۔ ان تینوں کی بنیاد جوا بازی۔ ایک رات ایک سپاہی پکڑا گیا، وہ کہیں سے کیمپ میں آ رہا تھا۔ اس سے پہلے رات کو غیر حاضر ہونے والے سپاہی چوری چھپے سنتریوں سے بچ کر نکل جاتے اور بچتے بچاتے آ جاتے، لیکن یہ سپاہی لڑکھڑاتا آ رہا تھا۔ سنتری نے اسے دیکھ لیا اور اسے پکارا۔ سپاہی رک گیا اور گر پڑا۔ سنتری نے دیکھا کہ یہ خون میں نہایا ہوا ہے، اسے اٹھا کر اپنے عہدیدار کے پاس لے گیا۔ اس کی مرہم پٹی کی گئی مگر وہ زندہ نہ رہ سکا۔ مرنے سے پہلے اس نے بتایا کہ وہ اپنے ایک ساتھی سپاہی کو قتل کر آیا ہے۔ اس کی لاش کیمپ سے نصف کوس دور ایک خیمے میں پڑی ہوئی۔ ان کے بیان کے مطابق وہاں 3 خیمے تھے۔ وہ لوگ خانوں بدوش تھے۔ اس کے پاس خوبصورت عورتیں تھیں۔ وہ عورتوں کی نمائش فوجیوں میں کرتے تھے۔ رات کو سپاہی وہاں تک پہنچ جاتے تھے اور دوسروں کو بتاتے تو وہ بھی چلے جاتے۔ وہ خانہ بدوش صرف عصمت فروش نہیں تھے، ان
کی ہر عورت اپنے فوجی کا حق ہو، یہ تاثر دیتی تھی کہ وہ اس پر فدا ہے اور اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ بعد کی تحقیق سے پتہ چلا کہ انہوں نے سپاہیوں میں رغبت پیدا کر دی تھی۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ یہ دو سپاہی خانہ بدوشوں کے خیمے میں لڑ پڑے، ایک مارا گیا اور دوسرا زخمی ہو کر آیا اور بیان دے کر مر گیا۔